السلام علیکم فرینڈس، سیالکوٹ پنجے کلب میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ دوستو یہ جوڑا دیکھیں، یہ چھت والا بٹیرا جی، دوستوں کی فرمائش میں پیش کر رہا ہوں۔ شو کریں جوڑے کا، ماشاءاللہ سے بہت خوبصورت جوڑا ہے۔ ابھی اس کے کنڈے کا اور آنکھ کا شو کرواتا ہوں میں۔ یہ پیور ہے جی، پیور چھت والا بٹیرا۔ بہت سے دوست کہہ رہے تھے کہ ہمیں چھت والے کبوتر دکھائیں جی۔ آپ دوستوں کے لیے چھت والے کبوتر لے کر آئیں، چھت والے بٹیرے ہیں۔ ابھی اس کی آنکھ کا شو کرواتا ہوں، آنکھ کا شو کیجیے گا۔ دوستو یہ اس کی آنکھ ہے، ماشاءاللہ بہت خوبصورت آنکھ ہے، آنکھ کا شو کیجیے۔ ماشاءاللہ آپ دیکھیں کتنی پیاری ہے۔ یہ کنڈا جی اس کبوتر کا، ماشاءاللہ سے دیکھیں کنڈا کتنا پیارا ہے۔ بہت ہی کم قیمت میں آپ سب دوستوں کو مل سکتا ہے جی۔ دوستو یہ دیکھیں جی، یہ پٹھا ہے، اس کی آنکھ بھی چیک کریں۔ یہ کبوتر ہے جی، اس مادی کا، وہ پہلی مادی تھی، یہ کبوتر ہے۔ ماشاءاللہ کتنی خوبصورت آنکھ ہے اس کی، بہت ہی لاجواب جوڑا ہے، پیور ہے، پیور چھت والے بٹیرے ہیں یہ آپ۔ یہ دوستو یہ کنڈا جی اس کبوتر کا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت کنڈا ہے، دیکھیں ماشاءاللہ۔ یہ پنجے ہیں جی اس کے، دوستوں کے لیے موتیوں والا کبوتر لے کر آئیں، جوڑا ہی موتیوں والا۔ یہ نر ہے جی، نر کا شو کریں۔ ابھی میں آپ کو مادی کا بھی شو کرواتا ہوں، بہت ہی کم ریٹ میں آپ کو مل جائے گا، ماشاءاللہ سے بہت ہی پیاری نسل ہے یہ۔ یہ دیکھیں جی، ابھی اس کی آنکھ کا شو کرواتا ہوں میں آپ کو۔ دوستو جو آپ کو آپ ویڈیو میں ہم دکھا دیتے ہیں، بار بار فرمائش نہ کیجیے گا کہ آنکھ دکھائیں، اس کا کنڈا دکھائیں۔ جو آپ کو ویڈیو میں دکھا دیتے ہیں ایک دفعہ، وہی آپ غور سے دیکھ لیں کریں۔ ابھی اس کی آنکھ دیکھیں جی، اس کی آنکھ ہے جی، خوبصورت آنکھ، ماشاءاللہ سے بہت ہی پیاری آنکھ جی۔ یہ اس کا کنڈا ہے جی، کنڈا دیکھیں اس کا، ماشاءاللہ سے خوبصورت۔ پر یہ کٹا ہوا ہے اندر سے، لیکن کبوتر باز کو پتہ چل جائے گا کبوتر دیکھ کر کیا چیز ہے۔ ماشاءاللہ سے دیکھیں کتنا خوبصورت کبوتر ہے۔ اس کی مادہ کا بھی شو کرواتا ہوں میں آپ کو، یہ پتھا تھا۔ دوستو یہ اس کبوتر کی مادہ جی، یہ بھی موتیوں والی، ماشاءاللہ سے بہت ہی لاجواب جوڑا ہے، اور گارنٹی شدہ جوڑا ہے جی، پاس جوڑا ہے ہمارا۔ تو یہ دیکھیں شو کریں، اس کی آنکھ کا بھی شو کرواتا ہوں۔ یہ اس کی آنکھ ہے، ماشاءاللہ سے بہت ہی خوبصورت آنکھ اس کی بھی، دیکھیں آنکھ کا شو کریں۔ اور یہ جوڑا آپ کو بہت ہی کم ریٹ میں مل جائے گا جی۔ یہ اس کا کنڈا ہے، یہ پر ہیں جی، پر تو اس کے کٹے ہوئے ہیں، لیکن بہت ہی ماشاءاللہ بہت ہی لاجواب جوڑا ہے۔ دوستو چینل کو سبسکرائب ضرور کیے، ویڈیو کو لائک اور کمنٹ ضرور کیا کریں، تاکہ ہماری آنے والی اچھی ویڈیو آپ کو مل سکے، ماشاءاللہ۔